जगह आपको अच्छी लगती है? मदीना ज़्यादा अच्छा लगता है, हरम शरीफ मक्का अच्छा ज़्यादा लगता है या मदीना मैंने 12 मुनव्वरा? साल मक्का मुकर्रमा में अज़िया में रहा था। अच्छा, सिर्फ मैंने वहाँ जो मेरा दुकान था मैंने किसी के साथ पानारी किया था। उनका बच्चा जब छोटा था वो उसका मालिक के साथ मैं काम करता था। उनका बच्चा बड़ा बड़ा हो गया, उनके बाद तो बच्चा तो इतना इत्राम इज्जत तो नहीं जानता है ना। फिर मैंने उन मालिक पन्नर को मैंने बोला अभी 6 साल मैंने तुम्हारा साथ पन्नारी किया, अभी अपना आप बच्चे के साथ भी कर सकते हो, मुझे इस दुकान से और जान छोड़ा था मैंने इधर से, आपको कुछ इससे अगर मुझे देना है तो दे दो, मैं तो यहाँ जाऊँ कोई अपने लिए कोई कारोबार देखो। अच्छा, फिर मैंने वहाँ से मक्के में दुकान का किराया बहुत ज़्यादा महंगा था, उसके हिसाब से मैंने फिर जिद्दे में आकर मेरा अपना दुकान बनाया। अच्छा, फिर उसी कारोबार का सबब से मैं जिद्दा आ गया, लेकिन फिर भी मक्के से जो मैंने निकला ना जिद्दा आया, फिर जिद्दा तो बहुत नज़दीक है, एक घंटे में मक्का गाड़ी में पहुंच सकता है। फिर मैं हमेशा दिल में बोलता हूँ कि यार मक्के में रहता था तो अच्छा था। अच्छा, यानी मक्का का जो जो शौक तो वो तो इंसान से कभी तो पूरा होता ही नहीं। ये कि मक्का आपको अच्छा लगता है, अच्छा लगा और मदीना और अच्छा, था। और फिर आप कहते हैं कि कारोबार के लिहाज से जद्दा जो है वो अच्छा है, यानी कारोबारी लिहाज से आपको अच्छा, मक्के में भी कारोबार अच्छा है। अच्छा, लेकिन उस वक्त यानी मेरे को दुकान जल्दी नहीं मिला, हम फैमिली था, खर्चा बहुत था, इंतज़ार नहीं कर सकता था। अच्छा अच्छा, मेरा जो सवाल था ना आपसे वो ये था कि ये तो चलो आपने जो मैं आपसे सवाल पूछने वाला था उसका जवाब आपने दे दिया कि आपको सुकून कहाँ पे मिलता है जब आप परेशान हो, तो मक्का जाके मिलता है, मदीना मुनव्वरा जाके मिलता है, कहाँ पे आप जो है वो बजात खुद मैं जब ज़्यादा परेशान हूँ ना तो मैं मदीना मुनव्वरा जब चला जाता हूँ तो मुझे वहाँ बहुत सुकून सा और अपना रियत सा। मक्का जाने से मदीना जाने से दोनों से इंसान को खुशी मिलता है। अच्छा, इंसान में खुश हो जाता है, वो तो बहुत बड़ा नेमत है, इसका इसका नेमत तो हम लोग अदा नहीं कर सकते, इसका शुक्र आप नहीं अदा कर सकते, नहीं कर कि सकते ये जितनी बड़ी बात है। अच्छा, ये हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हम आपके बहुत बड़ी नेमत यानी दिया है, इसका शुक्र तो हम लोग अदा नहीं कर। अच्छा, कितने आपने हज किए और कितने उम्रे किए ये बताओ? ये इबादत के बारे में तो इतना ज़्यादा तो नहीं बताना चाहिए, फिर भी तादाद कितनी है, 10 है, 12 है? नहीं नहीं, इसने कम से कम बोल ना जाए तो मैं इससे मैंने 4 मतलब मैंने हज किया है। और उम्र का कोई पता नहीं है, बेशुमार किया? उम्र तो पता नहीं है ना उम्र। चलो, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला 4 आपको हज और कराएं और उम्र भी बेशुमार कराएं यहाँ रहते हुए। अच्छा, बहन भाई आपके, सॉरी भाई कितने हैं आपके? भाई तो हम 5 हैं। अच्छा, 3 इधर है, 2 दो अफगानिस्तान में है। तो इधर आप लोगों को एक साथ मिलना जुलना है भाइयों के साथ? आना जाना है, हम लोग अलग अलग है इधर, जो अलग-अलग अलग-अलग। अच्छा, तो इधर आपका कोई दोस्त हो बचपन का या जो आपको मिला हो, या आप किसी को कुछ याद है जहन में कि कोई दोस्त अगर आपका, और उसको आप कुछ बताना, एक जो एक वो भी चले आप ये दे देना जो आपके। नहीं, इसे तो दोस्त बहुत है, ऐसे तो मक्के में 20-25 साल यहाँ तो रह गया तो यहाँ से जानने वाला है। नहीं, बचपन का कोई दोस्त आपको अगर याद है और अभी आप कहते हो कि यार इतना अरसा हुआ मुझे, हो सकता है वो कभी आपको देखे या ये जो आपकी वीडियो है ये देखे तो उसको कुछ। बस ऐसे तो जानने वाला तो तुर्किया में है, ईरान में है, पाकिस्तान में है और अफगानिस्तान में है, ऐसे तो बहुत है। अच्छा अच्छा, आप मुझे देखे एक और सा सवाल जो है मेरे तरफ से उनका सब कुछ सलाम अदा करता हूँ। अच्छा अच्छा, अब्दुल भाई एक और सवाल मेरे जहन में आया कि अगर आपको यहाँ से जो सऊदीया के हालात जा रहे हैं यहाँ से जाना हुआ तो कहाँ जाएंगे आप? पाकिस्तान जाओगे, अफगानिस्तान जाओगे, यूरोप के किसी मुल्क में जाओगे, कहाँ जाओगे? हम लोग किधर जाएंगे? हम लोग वो नहीं चाहिए जो अपना जो मसूलियत पे हम लोग डालें। अच्छा, हाँ, हमारा मुल्क में बेशक लड़ाई तो है और कानून तो नहीं है, गद्दारी है, लेकिन फिर भी क्या करें, जो हम लोग तो इतना वक्त इधर रह गया, यहाँ से तो मजबूरी से हम लोग जाना है, यहाँ टिक्स आया हुआ है ना, अगर ये टिक्स हम लोग नहीं दे सकता। अच्छा, यानी आप अपने मुल्क में जाओगे तो यहाँ से सीधा अपने मुल्क में जाए, जो हो अच्छा, जाए, क्या, क्या आप क्या अपना जो नसीब में है अल्लाह की तरफ से वो तो आपकी तो क्या ख्वाहिश है कि अमन हो जाए वहाँ पे और आप अल्लाह करे कि अमन हो जाए और आप जाएं? आप जाएंगे अगर अगर इतना टिक्स हमारे ऊपर चलता रहेगा तो ये तो हम लोग पूरा नहीं कर सकता। हो सकता अल्लाह ने अपना तरफ से अगर कुछ
کاروبار بڑھائے گا یا کوئی ہو کوئی قانون ذرا چینج ہوگا وہ تو اور بات ہے, پھر انشاءاللہ رہیں گے. اگر اس حالت میں وہ اتنا ٹھیک سمر بولے گا دے دے گا تو ہم لوگ تو اتنا خرچہ پورا نہیں کر سکتے, پھر جو ہو جائے تو نصیب سے دیکھتے ہیں چلے جاتے ہیں اپنے ملک. اچھا عبداللہ بھائی, میسج تو میں نے بھی آپ سے لینا ہے کہ اس میں جو ہے آپ ایک پازیٹیو میسج, لیکن میری جب آپ سے بات ہو رہی تھی کہ یار میں نے اس طرح آپ سے بات کرنی ہے آپ کا انٹرویو, تو آپ نے مجھے بولا تھا کہ یار میں ایک میسج دینا چاہوں گا, تو وہ میسج دے کیا میسج تھا وہ؟ کون سا میسج؟ جو آپ بول رہے تھے کہ شاید کمبائن جب شادی کرے بندہ یا کوئی اس طرح کا بات تھا کہ وہ علیحدہ رہے یا علیحدہ ہو جائے, اس طرح کی کوئی بات تھی؟ کون بھائی علیحدہ رہے؟ جی آپ کوئی کہتے ہیں. ہاں اس بارے میں تو کھٹا رہنے سے الگ رہنے سے مجھے بہت پسند ہے. جو بھائی 20 سال کا 22 سال کا ہو جائے, کوشش کرے کہ شادی کرنے سے پہلے وہ اپنا جو ہے نا کاروبار الگ رکھے, چاہے کوئی ایک گھر میں بیٹھے مشکل نہیں, ایک جگہ پہ کھانا کھائے مشکل نہیں, بس کاروبار جو ہے نا علیحدہ ہو, جو دکان کے اندر ہو یا باہر سے اپنا جو اس سے جو ہے نا الگ کر دیں. کیونکہ پھر بھائیوں میں اس بارے میں بولتا ہوں کہ اس میں محبت زیادہ ہو جاتا ہے. ایک جگہ مال اکٹھا کرنے سے, ایک جگہ کرنے سے پھر بعد میں سنتا ہوں کہ دیکھتا ہوں کہ مجھے میرے خیال سے اس میں ناراضی پیدا ہو جاتا ہے, کوئی کوئی گھروں میں لڑائی پیدا ہو جاتا ہے, کوئی بھائی کام کرتا ہے کوئی نہیں کرتا, ایک دوسرے سے خلاف ہو جاتا ہے. بہتر یہ کہ جلدی سے جلدی اپنا کاروبار جو ہے نا الگ کرے. اچھا, ایک دکان یعنی آپ کا جو آپ کا کہنے کا مقصد یہ کہ جو کمبائن جو ہمارا فیملی سسٹم ہے جو اس میں ہم سارے ایک ساتھ رہتے ہیں, تو یہ نہ ہو اور شادی کر کے علیحدہ رہیں اور اپنا اپنا فائدہ اور نقصان ان کو جو ہے پتا چلے کہ میں کتنے فائدے میں ہوں کتنے نقصان میں. اپنا مال تقسیم کرے. اچھا نہیں, باپ جب تک زندہ ہے ہم کٹا مال اپنا ایک ساتھ میں رکھ, نہیں یہ مجھے نہیں پسند. اچھا عبداللہ, یہ بتاؤ کہ کس قسم کے لوگ آپ کو اچھے لگے زندگی میں یا اچھے لگتے ہیں, کس طرح کے لوگ اچھے لگتے ہیں؟ اسے تو سب لوگ اچھے ہیں, کسی کوئی تو برا نہیں ہے. یعنی بعض لوگ ہوتے ہیں نا جو بہت چالاک ہوتے ہیں, بہت تیز ہوتے ہیں, بعض ہوتے ہیں بہت سیدھے ہوتے ہیں میرے طرح, اور ایک بات کو سمجھنے والے. جھوٹ بولتا ہے, چالاکی زیادہ کرتے ہیں, لوگوں کو پتہ چلے اس کے ساتھ کاروبار نہیں بناتا, اس کے ساتھ معاملہ نہیں کرتا, لین دین اس کے ساتھ نہیں کرتا, وہ اس کا اپنا نقصان ہے. اچھا, بہتر ہے کہ جھوٹ نہ بولو, کسی کو غلط نہیں بولو, جھوٹ نہیں بولو. تجارت میں کاروبار میں سب سے زیادہ مشکل ہے کہ جھوٹ بولنا, اگر جھوٹ بول دیا نا آپ کچھ کاروبار نہیں بنا سکتے. یعنی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, آپ کو جھوٹے لوگ اچھے نہیں لگتے؟ نہیں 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 نہیں, جو جھوٹ بولنے والا وہ تجارت کر نہیں سکتا. اچھا, دوست آپ کے کافی سارے رہے ہوں گے پاکستان میں, افغانستان کے اور سعودیہ میں آپ کو کئی لوگ ملے ہوں گے, تو کوئی دوست آپ کو یاد ہے جس کو آپ کہتے ہو کہ یار یہ میرا بہت اچھا دوست ہے؟ ویسے تو ہے. اچھا, یعنی کوئی ایک نہیں ہے, کئی زیادہ. کچھ لوگ ہمارے ساتھ کام کیا ہوئے, اچھا, اس کا اخلاق دیکھ کر, اچھا, اس کا صداقتی دیکھ کر, اچھا, کہ وہ کتنے کام کا ہمارا کام پر, یا اس کے ساتھ ہم لوگ دوسرے کے ساتھ کام کیا, اچھا, اس کا امانت داری دیکھ کر اس آدمی سے ہمارا زیادہ پیارا ہے. یعنی جو لوگ زیادہ امانت دار تھے اور جو اس میں, اچھا, آپ کو کوئی ایسا بندہ ملا, کوئی ایسا دوست ایسا ملا جس نے آپ کے ساتھ صرف غرض کیا ہو, لالچ کیا ہو, اور ہے کوئی اس طرح کا جو اپنی صرف لالچ کرنے والا, ایسا جھوٹ بولنے والا, یا کوئی ادھر سے جو آنکھوں سے جو موجود نہیں ہے, وہ کوئی غلط پیسہ نکالنے والا, وہ تو کچھ وقت سے وہ تو نکل جاتا ہے نا کام سے, پتہ چل گیا تو وہ تو کاروبار خراب ہو جائے گا. اچھا عبداللہ بھائی, آپ سے تو بہت زبردست باتیں ہو گئی اور ٹائم کا پتہ بھی نہیں چلا کہ کس طریقے سے ہمارا ٹائم گزر گیا. کوئی میسج آپ لاسٹ میں بات بولو گے نا, تو آپ کی ازبک زبان ہے اس میں بھی آپ نے سلام کرنا ہے سب کو, اور پشتو میں بھی کرنا ہے, اردو میں بھی کرنا ہے, اور عربی میں بھی کرنا ہے. چلو باری باری جو ہے اس نے تو صرف یہ اردو سے بولتا ہوں تو سب لوگ الحمدللہ تو جاننے والا اردو جانتے ہیں نا. اچھا, وہ میری طرف سے سب کو سلام, جتنا دوست ہے جتنا یار ہے دوست ہے میری طرف سے سب کو سلام. اچھا, اب یہی بات جو ہے وہ فارسی میں بولو. فارسی میں
فارسی میں سلام علیکم ہر کس کی گافی سخن مارا میشنوا از طرف ما تمام یار و دوست و گافی مارا میشنوا از طرف ما سلام سلام ما برسا تشکر وقت جان جور وقت خوشتر میخواییم اور ابھی یہ ازبک میں بولو اپنی زبان جو آپ کی ازبک ہے بس یہ فارسی افغانستان میں قومی زبان سب کو ہو جاتا ہے پھر بھی اگر ازبک میں بتاؤ گے ازبک میں بتاؤں گا تو پھر آپ کو سلام علیکم ہمہ دارنگزگا سلام مین طرفنن مین عبداللہ مین مین طرفنن ہمہ دارنگزگا سلام جیسے یہ ازبک میں بتایا اچھا اردو میں تو ہو گیا پشتو میں بھی پشتو میں پشتو تو ہم اتنا نہیں جانتا ہے نا چلو پھر بھی ٹوٹی پوٹی جتنی بھی ہے زمان طرف نا طول یارو دوستانو تا سلام وائم زی جدی کے پاتے کیگم تو طور دوستانو تا سلام وائم اچھا ابھی یہی سلام عربی میں عربی میں تو عربی تو افغانی لوگ اچھے جانتے ہیں یار جانتے ہیں لیکن میرے اتنے دل لغات کے بارے میں نہیں جانتے ہیں چلو لغت میری کون سی صحیح ہے جو آپ کی جو ہے وہ لغت تو میری بھی سب غلط ہی ہے بس اتنے کافی ہوگا وہ لوگ تو اچھا یعنی اردو پشتو اور عربی میں آپ جو ہے سیکھ سکتے ہیں اچھا اچھا عبداللہ بھائی لاسٹ میں کوئی بات آپ بتانا چاہتے ہو کسی کو کوئی میسج دینا چاہتے ہو کوئی بات اگر رہ گئی ہو تو وہ جو ہے میں نے تو جتنا بھی آپ سے سوال کرنا تھا اور جتنا بھی میری تیاری تھی آپ کے لیے وہ میں نے آپ سے کر لیے تو الحمدللہ سارا کچھ ہو گیا آپ نے مجھے ٹائم دیا اس کے لیے میں آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں اور دوستو شکریہ بہت بڑے بڑے شکریہ یہ جو ہے پس ٹائم میں نے کیا اور بہت مجھے پرابلم تھی کہ ایک تو موبائل سے جو ہے وہ سارا کچھ کر رہے ہیں اور دوسرا یہ کہ میرے ساتھ کوئی ہے بھی نہیں کہ میں اس چیز کو جو میرے ساتھ ہینڈل کرے اور پھر اس میں اگر آپ لوگوں کو کوئی بات بری لگی ہو اور کسی کو ناگزیر گزری ہو تو اس کی طرف ضرور اشارہ کریں اور یہ جو ہے مجھے جو ہے آپ لوگوں سے اتنی امید ہے کہ جتنا آپ لوگوں نے مجھے فیس بک میں دیا اور لائیو میں دیا اور عبداللہ سے متعلق مجھ سے ہر کوئی سوال کرتا تھا تو عبداللہ سے میرا یہی تعلق ہے کہ ہم دوست ہیں اور پڑوسی ہیں اور ان سے انسانیت اور ہمدردی کا ایک بہت بڑا رشتہ ہے تو باقی مجھے ایسے لوگ ہمیشہ اچھے لگے جنہوں نے اپنی محنت سے نیچے سے اوپر گئے ہیں اور الحمدللہ اپنا اور اپنے بال بچوں کا وہ پیٹ پال رہے ہیں اور ان کی تعلیم و تربیت کے لیے تو میرے نظر میں میری زندگی میں میرے لیے ایسے لوگ ہیرو سے بھی بڑھ کر ہے اور کرکٹر سے بھی بڑھ کر ہے اور میرے پاس لفظ نہیں ہے کہ میں جو ہے وہ اس کا شکریہ ادا کروں باقی اگر کوئی بھی بھائی جس طرح میں پہلے بتا چکا ہوں مجھے کوئی اپنا انٹرویو دینا چاہتا ہو یا اپنی زندگی کے بارے میں بتانا چاہتا ہو تو موسٹ ویلکم نمبر میں نے اپنا پہلے جو ہے وہ اس میں دیا ہوا ہے کہ 00966535073712 تو یہ جو ہے وہ میرا نمبر ہے جو واٹس ایپ بھی ہے ایمو بھی ہے اور اس پہ آپ مجھے کال کر سکتے ہیں اور جو مجھ سے اس میں مثلا کوئی غلطی ہوئی ہو یہ کیونکہ میرا مجھے شوق تو بہت زیادہ ہے جس طرح میں جو ہے وہ کر سکوں اور میرے دل میں یہ بات تھی کہ میں شوق تھا کہ میں کرنٹ افیئر پہ کوئی پروگرام کروں لیکن چلو وہ مجھے نہ تھا لیکن یہ چلو یہ تو سب کچھ میں فیس بک نے یا یوٹیوب نے یا کوئی بھی جو چیز ہے جو سوشل میڈیا انہوں نے ہمارے ہاتھ میں یعنی پرنٹ میڈیا کر دیا تو اس پہ ہم اپنے جو ہمارا دل کی بات ہو یا کوئی بھی چیز ہو اس کو ہم پورا کر سکتے ہیں اور میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے لے کے آؤں گا اور بھی دوستوں کو لیکن میری یہ خواہش تھی کہ میں سب سے پہلے عبداللہ کا کروں اور اس کو آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ کروں کیونکہ مجھے کل دو تین بھائیوں نے فون کیا لیکن اس کے بعد میرے دل میں خواہش تھی کہ میں انشاءاللہ سب سے پہلے عبداللہ کا کروں گا اور اس کے بعد جو ہے وہ دوسرے لوگوں کو کروں گا تو میرے طرف سے آپ سب دوستوں کو سلام اگر مجھ سے کوئی بات غلط ہوئی ہو تو اس کے لیے میں معذرت خواہوں عبداللہ سے بھی اگر کوئی بات آگے پیچھے یا کم زیادہ ہوئی ہو کسی کے بارے میں بھی تو اس کے لیے میں بھی معذرت خواہوں اور میری آپ سے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے ساتھ آپ لوگوں کے محبتوں کا سلسلہ جاری و ساری رہے اور اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا مجھے اور عبداللہ کو تمام دوستوں کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا خدا حافظ